नौजवान बड़ी तादाद में आए हो ना, मौला तुम्हें सलामत रखे। अली अकबर का मातम करोगे ना, बड़े सुकून से मसाइब पढ़ूंगा, कोई जल्दी नहीं है। अली अकबर का मातम करने आए हो, लैला के चांद का मातम करने आए हो? हाँ, एक जुमला मेरा पहले सुन लो। लैला के चांद का मातम करने आए हो। करबला से शाम को जब ये काफिला चला ना, ये सोच कर रोना, करबला शाम को जब ये काफिला चला, रास्ते में एक कलीसा के करीब ये काफिला रुका, नेज़ों पर शहीदों के सर थे। उस गिरजा घर से एक ज़ईफ औरत बाहर निकली, उसने नेज़ों के सरों को देखा, तिलावत करते हुए सर को सलाम करके कहा, किसी मासूम का सर लगता है, जभी तो मौजूदा दिखा रहा है। अब्बास के सर पे आकर उस ज़ईफ औरत ने सलाम किया, कासिम के सर पे आकर सलाम किया, और मोहम्मद के सर को आके उस ईसाई औरत ने सलाम किया। मेरी माँ बहनें जो सुन रही हैं, मौला तुम्हारे जवानों को सलामत रखे। जब अकबर के सर के नीचे आई तो हैरानगी के आलम में सलाम न कर सकी, सीने पर हाथ रख के ये ईसाई औरत खड़ी हो गई। खून भरी जुल्फों को देखा, खून भरी आंखों को देखा, कटे हुए होठों को देखा, भीगी हुई मसों को देखा, अकबर की नारसीदा जवानी को देखा, चांद से चेहरे को देखा, और आखिर ईसाई थी तो क्या हुआ, अरे माँ तो थी। एक मर्तबा तड़प कर कहती है, अय्युहल बद्र तमाम, ए 14वीं रात के चांद, काश तेरे मरने से पहले तेरी माँ मर गई हो। क्या सुन लिया आपने अज़ादारों, जुमला सुन लिया? काश तेरी माँ ने तेरा जनाजा न देखा हो। अज़ादारों, इस ईसाई औरत ने जो ये कहा, ऊंट पर बैठी हुई लैला की आवाज आई, ए ज़ईफा, मेरा लाल मारा गया, और इसकी माँ बाजारों में सरबराह फिराई। मैं तो अपने बच्चे को रो भी नहीं सकी, लैला तो अपने लाल का मातम भी नहीं कर सकी। अज़ादारों, जुमले सुनो, उस अली अकबर की शहादत है। आज के दिन जनाबे ज़ैनब आई होंगी इस मजलिस में। जनाबे ज़ैनब इसलिए कि ज़ैनब ने अपने औनो मोहम्मद इसलिए कुर्बान किए थे कि अकबर बच जाए। औनो मोहम्मद का पुरसा भी ज़ैनब ने नहीं लिया था, हुसैन के घर की रोशनी सलामत रहे, अली अकबर बच जाए। अज़ादारों, शहजादी ज़ैनब को पुरसा दो, अली अकबर के लिए एक जुमला कहना चाहता हूँ। जब बाप ने घोड़े पे सवार किया ना और अकबर चले, ये दुआ करो कि मौला मुझे ताकत दे कि मैं ये जुमला पढ़ लूं, और तुम्हें कुव्वत दे कि तुम सुन लो ये जुमला। अकबर जब घोड़े पे बैठ के बाबा को सलाम करके चले ना, तो अकबर ने घोड़े के पीछे किसी के कदमों की आहट सुनी, मुड़कर देखा। औलाद वालों, सुन लोगे जुमला? मुड़कर देखा तो अकबर का बूढ़ा बाप कमर को पकड़े हुए घोड़े के पीछे पीछे चला आ रहा है, घोड़े के पीछे पीछे चला आ रहा है। अकबर घोड़े की जीन से कूदे, बाबा के कदमों पे हाथ रख के कहते हैं, बाबा आपने तो इजाजत दे दी थी। औलाद वालों, अब हुसैन ने एक जुमला कहा, अकबर काश तेरे कोई जवान बेटा होता और इस तरह मरने जाता। जज़ाकल्लाह। हाँ, यही हक है रोने का मेरे नौजवान। हाँ, इसी तरह, और मौला तुम्हें सलामत रखे। जज़ाकल्लाह, मौला तुम्हें कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। अकबर गए, जंग की। अकबर खुदा किसी को इतना मजबूर भी न करे। जंग की, मैदान खाली हुआ, सिद्यास ने गलबा किया, वापस आए। बाबा एक घूंट पानी। बाबा अब मुझे बताओ, ऐसे मौके पर अगर जवान बेटा बाप से पानी मांगे, और वो जो ठोकर से चश्मे निकाल सकता हो, वो इमाम जो ठोकर से चश्मे पानी के निकाल सकता हो, वो कहता है, अकबर पानी तो नहीं है मेरे लाल, मेरे मुंह में मुंह डाल दे, मेरी जबान में जबान डाल दे। अकबर ने बाप के दहन में अपनी जबान डाली, फौरन बाहर निकाली। बाबा ये तो मुझसे ज्यादा सूखी है। जज़ाकल्लाह। अज़ादारों, ऐसे मातम करो अकबर का
جیسے زینب چاہتی ہے. بس 5-4 منٹ کی زحمت ہے. تابوت جب میں کہوں گا جب آئے گا. اکبر خدا حافظ. اکبر گئے. پھر جنگ کی. حسین ابن نمیر ملعون نے ایک مرتبہ نیزہ مارا. جزاک اللہ جزاک اللہ. اطمینان سے رہیں. میں جب کہوں ابھی بہت دیر پڑھنا ہے مجھے, ابھی تابوت نہیں آ رہا ہے, آپ بالکل روتے رہیں. آپ تابوت کا ایسے استقبال کریں نا جیسے زینب چاہتی ہے, اسی طرح سے سنتے جائیں. ہائے ایک ملعون نے نیزہ مارا, اکبر کے سینہ توڑتے ہوئے کمر سے نکل گیا. اکبر نے, اب میرا جملہ سن لینا سکون سے, اولاد والے سنیں. اکبر نے گھوڑے سے گرتے ہوئے آواز دی, یا ابتاہ ادرکنی. حسین نے آواز سنی, سر سے امامہ پھینکا, یا علی کہہ کے اٹھے. حسین کھڑے ہوئے. حمید کہتا ہے میں نے دیکھا اکبر نے جب آواز دی حسین کھڑے ہوئے, پھر بیٹھ گئے. حسین پھر کھڑے ہوئے, پھر بیٹھ گئے, پھر لڑکھڑاتے ہوئے چند قدم چلے. پھر حسین سے چلا نہیں گیا تو حسین گھٹنیوں کے بل چلتے ہوئے کربلا, اے عرض کربلا, اے عرض کربلا میرا اکبر. جزاک اللہ جزاک اللہ. نہیں بھائی ابھی نہیں شاہ جی, مولا سلامت رکھے. ابھی رو اس طرح. جزاک اللہ بھائی. مولا آپ کو کوئی غم نہ دے, مولا آپ کو کوئی غم نہ دے. عزادارو علماء نے لکھا کہ پدر, اچھا لو سانس لے لو, مجھے ایک جملہ کہنا ہے. پدر بر لاش پسر زانو بزانو رسید. حسین بیٹے کے لاشے پر اس طرح چل کر گئے جیسے 6 مہینے کا بچہ جاتا. کوہنیوں کے بل چلتے ہوئے گئے, اکبر کے قریب پہنچے, جا کر کہا اکبر حسین آ گیا بیٹا. اکبر نے کہا بابا سینے میں بہت درد ہو رہا ہے, یہ خلیل کربلا, یہ معصوم ابھی معجزہ امامت دکھا رہا ہے, گھٹنا زمین پہ ٹیکا. لے لیجئے سانس لے لیجئے, 2-4 منٹ کی زحمت. گھٹنا زمین پہ ٹیکا, برچھی کے پھل میں ہاتھ دیا, یا علی کہا. پر اکبر تڑپنا نہیں بیٹا باپ کا امتحان نہ لینا, نہ بیٹا. ماتم کیوں نہیں کرتے عزاداروں کا, اس سے بڑی کوئی قیامت ہوگی. اکبر تڑپنا نہیں میرے لال, بیٹا باپ کو امتحان سے گزرنے دے. اکبر نے سانس روکی. حسین نے یا علی کہا, برچھی کا پھل نکال لیا. عزاداروں اولاد والو, برچھی اکیلی آ جاتی تو میں ضبط کر لیتا. برچھی کے پھل میں الجھ کر جوان بیٹے کا کلیجہ آیا. حسین نے دیکھا, ارواح انبیاء میں تلاطم. حسین نے دیکھا. جزاک اللہ. حسین نے آسمان کی طرف رخ کیا. غلطاں ہے, رو ماتم کرو, کوئی جلدی نہیں ہے. غلطاں ہے, خون میں لاشیں, اکبر زمین پر. حسین نے کہا مالک غلطاں ہے خون میں, لاشیں اکبر زمین پر. مالک میرے شکن تو نہیں ہے جبین پر. پروردگار میرے ماتھے پہ شکن تو نہیں ہے, یہ ہے معصوم. میرے ادھر برچھی کا پھل نکلا, ادھر اکبر کا دم نکلا, ادھر بوڑھے باپ نے کمر باندھی. 54 برس کا بوڑھا باپ, 18 برس کا لاشا. اللہ اکبر. مولا تمہیں سلامت رکھے. میرے 2-4 جملے سن لو. 54 برس کے بوڑھے باپ نے 18 برس کے اکبر کا لاشا کاندھے پہ اٹھایا. ابھی نہیں ٹھہرے, ابھی رسالت بھائی, ابھی جوان بیٹے کا لاشا اٹھایا کاندھے پہ. حمید کہتا ہے یہ جملہ سمجھ لو گے تو پھر رو گے. کاندھے پر لے کر چلے, کسی کو مدد کے لیے نہیں پکارا. حمید کہتا ہے تیز چلے حسین. میں نے دیکھا کہ چلتے چلتے حسین رکے, اکبر کی لاش کاندھے سے اتاری زمین میں رکھی. اکبر کے سینے پہ ہاتھ رکھا اور یہ کہتے ہوئے خیمے کی طرف دوڑے, اکبر معاف کرنا, زینب خیمے سے باہر نکل گئی. کیا سنو میں تو بڑے سکون سے بول رہا ہوں. ہاں رو, اب مر جاؤ, اب میں بھی مر جاؤں, تم بھی مر جاؤ, اب مر جاؤ, اس سے بڑی اور کوئی منزل نہیں ہے. میں بھی مر جاؤں, مولا تمہیں سلامت رکھے. اکبر معاف کرنا. زینب خیمے سے باہر نکل آئی. خیمے زینب واپس جا زینب. اور ابھی ٹھہرو میری جان, ایک جو نہ میرا بیٹا, بیٹھ رک جاؤ خدا کے لیے. اکبر زینب کو واپس کیا, میری طرف دیکھو نا, زینب کو واپس کیا. پھر آئے
اب حمید کا جملہ سنو شاہ جی، ایک جملہ، قیامت ہو گئی مجھے پتا ہے۔ حمید کہتا ہے میں نے دیکھا زینب کو خیمے میں پلٹا کر جو حسین واپس آئے، اب جو اکبر کا لاشا اٹھانا چاہا حسین سے اٹھ نہیں سکا، اب لاشا نہیں اٹھ سکا۔ جب نہیں اٹھ سکا حسین بیٹھے اکبر کے تو ٹھہرو حسین بیٹھ جاؤ حسین بیٹھے، اکبر کے ہاتھ اٹھائے، اکبر کے ہاتھوں سے اکبر کا لاشا، بیٹھو دائی صاحب، اکبر کا لاشا کمر پہ اٹھایا، کمر پہ اٹھا کر حسین اکبر کا لاشا ایسے لے کر چلے جیسے رکوع کی حالت میں جاتا ہے، اکبر کا لاشا زینب نے تلے خیمہ